इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आइंदा इतवार को गिलगित बल्तिस्तान की कानून साज असम्बली के इलेक्शंस होने जा रहे हैं और मुल्क की तीनों बड़ी सियासी जमातें पीटीआई, पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मैदान में हैं। पहले जलसे, जुलूस, वादे, तकारीर, इस सब कुछ हो रहा है और इंतखाबात के हवाले से अब एक अवामी राय भी सामने आ रही है। सर्वेज और पोल सामने आ रहे हैं। गैलप पाकिस्तान और पल्स कंसल्टेंट ने वहाँ पोल किया है और दोनों सर्वेस ने बताया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई इस मुकाबले में आगे है। गैलप के मुताबिक 27% वोटर्स ने पीटीआई को अपनी पहली पसंद करार दिया, जबकि 24% ने पीपल्स पार्टी और 14% ने पीएमएलएन को अपनी पसंद करार दिया। जबकि पल्स कंसल्टेंट के मुताबिक इस सर्वे में वोटर्स के मुताबिक पीटीआई की 35% और पीपीपी 26 और नील लीग 14% के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद हैं। गोया कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मिल जाती हैं तो उनका वजन बढ़ जाएगा और हुकूमत मुखालिफ पीटीआई मुखालिफ वोट तकसीम होने से बच जाएगा। अहम बात है, अब से थोड़ी देर कबल गिलगित में ही जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज शरीफ साहिबा का एक अहम मुलाकात हुई है। यकीनन ओकेजन तो दोनों जमातों के लिए, दोनों लीडरशिप के लिए उस सिचुएशन को, उस विक्ट्री को एंजॉय करना था जो पिछले 48 घंटों में उनके हिस्से में आई है। लेकिन यकीनन अगर ये फैसला हो जाता है तो ये गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन के हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो जाएगी। गिलगित बल्तिस्तान का इलाका जोग्राफियाई एतबार से नहायती अहमियत का हामिल है और इसके पड़ोस में वो जौहरी क़ुव्वतें यानी चीन और भारत है और इसके साथ ही इससे सीपैक के लिए वस्ती एशियाई ममालिक का बेहतरीन रसाई का जरिया भी समझा जाता है। गिलगित बल्तिस्तान की आबादी तकरीबन 15 लाख है और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में सूबाई निज़ाम तो नाफिज है। यहाँ का अपना वज़ीर आला गवर्नर भी है, मगर इसे वो आइनी हुकूक हासिल नहीं जो मुल्क के बाकी चारों सूबों को है। जैसे सेनेट और नेशनल असम्बली में नुमाइंदगी। मुकामी लोगों का मुतालबा ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में ज़म कर दिया जाए। गिलगित बल्तिस्तान का सूबा कौमी सलामती का तकाज़ा है और यही वजह है कि 1 नवंबर को वज़ीर आज़म इमरान खान ने गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का अबूरी सूबा बनाने का ऐलान भी कर दिया। हमने फैसला किया है कि गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविजनल प्रोविंशियल स्टेटस देना है, जो इनकी डिमांड थी बड़ी देर की। और ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल्स की रेजोल्यूशन के बीच में रखते हुए हमने फैसला किया है। वो सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशंस हैं उसके बीच में हमने फैसला किया है। लेकिन मुझे पता है कि यहाँ के नौजवानों की बहुत देर की डिमांड थी, तो मैं आज उसकी भी मुबारक देता हूँ। 2 माह कबल गिलगित बल्तिस्तान को मुकम्मल आइनी हुकूक और पार्लियामेंट में नुमाइंदगी के साथ पाकिस्तान के 5वें सूबे का दर्जा देने के हवाले से फौजी क़यादत और सियासी रहनुमाओं के दरमियान, पार्लिमानी रहनुमाओं के दरमियान मुज़ाकरात भी हुए हैं और कौमी सियासी और कौमी सिक्योरिटी की क़यादत ने पाकिस्तान के सियासतदानों को, सियासी लीडरशिप को इसकी अहमियत उजागर की है। इस हवाले से अपना फ़ीडबैक दिया है और यकीनन एक बहुत इम्पॉर्टेंट ब्रीफिंग सेशंस हैं जो हमने हालिया महीनों में देखे हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान जिस खित्ते में मौजूद है और वहाँ पे क्योंकि वो इस वक्त दुनिया में जो जियो पॉलिटिक्स हो रही है उसका वो मरकज़ है, उसमें गिलगित बल्तिस्तान की एक कलीदी अहमियत है। और इसी पस मंज़र में ये बात भी बहुत अहम है कि हमने देखा कि गुज़िश्ता साल नरेंद्र मोदी ने कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म की थी और उसे भारत में ज़म कर दिया था। यकीनन इस खित्ते में बहुत कुछ हो रहा है और उसमें यहाँ पे इलेक्शन और फिर इस इलेक्शन के बाद के पस मंज़र में गिलगित बल्तिस्तान की जो अहमियत है इस पर हम बात करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी, साबिक डिफेंस सेक्रेटरी हैं, साबिक कोर कमांडर भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया लोधी साहब। ये फरमाइएगा कि क्या गिलगित बल्तिस्तान का
صوبے کا درجہ دینا یقیناً یہ بہت اہمیت کی بات ہے، لیکن قومی سلامتی کے پوائنٹ آف ویو سے کیا یہ پاکستان کے مفاد میں انتہائی ضروری ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل عین قومی مفاد میں ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ایک ایسی پاپولیشن کا حصہ، عوام کا حصہ جو کہ اپنے آپ کو پاکستان کا حصہ نہ سمجھے، مین سٹریم نہ ہو، ان کی کوئی سے نہ ہو ڈیسیجن میکنگ میں، وہ آپ کے سینٹ میں نہ ہوں، وہ آپ کی نیشنل اسمبلی میں نہ ہوں، تو وہ اپنے آپ کو تو ایلین ہی محسوس کریں گے نا، اور یہ فاصلے بڑھتے چلے جاتے ہیں جب ان کا خیال نہ رکھا جائے۔ پہلے ہی میرا خیال بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں نہ صرف گلگت بلتستان بلکہ آزاد کشمیر کو بھی صوبے کا باقاعدہ حصہ دینا، اور ان لوگوں کو پاکستان کی ڈیسیجن میکنگ میں اور پاکستان کے باقی اداروں میں، اور ان کی باقی اداروں میں تو خیر وہ ہیں، فوج میں بھی موجود ہیں، بیوروکریسی میں بھی ہیں، ہر جگہ ہیں، لیکن نیشنل اسمبلی میں جیسے ان کی سیٹیں ہونی چاہیے پاپولیشن کے مطابق، سینٹ میں جو ان کا ایک مقام ہونا چاہیے، وہ میرا خیال ان کو دیا جانا چاہیے۔ اس سے یگانگت بڑھے گی، یکجہتی بڑھے گی، اندرونی طور پہ ہم زیادہ مضبوط ہوں گے۔ تو پھر 73 سال کیوں نہیں کیا گیا جنرل صاحب؟ یہ جب اتنی اہمیت ہے، اتنی ٹاپ پرائرٹی ہے اس کی ہماری قومی سلامتی کے لیے، ہماری استحکام کے لیے، ہمارے ملک کے لیے، تو پھر اب تک کیوں نہیں ہوا یہ؟ میرا خیال ہے کہ یہ بات سوچنے کی ہے کہ کیوں نہیں کسی نے اس چیز پہ غور کیا۔ یہ بہت پہلے ہمیں سوچ لینا چاہیے تھا ہندوستان کے رویے سے کہ جو پلیبسائٹ ہے وہ تو جب ہوگا سو ہوگا، ہم اتنی دیر تک ایسے معاملات کو اپنے، خاص کر جہاں پر عوام انوالو ہو، ان کو لٹکا کے نہیں رکھ سکتے، ان کو اپنا حصہ ساتھ بنانا ضروری ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں دیر ہوئی ہے، لیکن اور یہ بھی ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ تمام جماعتیں اس بات پر متفق ہیں کہ جی اس کو صوبہ ہونا چاہیے۔ شروع میں بے شک انہوں نے مخالفت کرنے کی کوشش کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیٹیکلی بھی تمام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہونا چاہیے تھا۔ آپ دیکھیں فاٹا میں کتنی دیر ہوئی، اور اب اس کا الزام کس کو دیں؟ اور یہ بھی جو دیر ہوئی، اب بس یہی کہا جا سکتا ہے کہ دیر آئے درست آئے، ہو گیا، بہت اچھا ہوا۔ تو جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو پورا خطہ ہے جس میں کہ پاکستان ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ اس میں گلگت بلتستان، جو جیو پالیٹکس کا اس وقت جو یہاں پہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، پوری دنیا کی نظریں اس پورے خطے کے اندر ہے، اس لحاظ سے گلگت بلتستان کی اہمیت بتائیے گا کہ جو اس کی جیو پولیٹیکل امپورٹنس ہے۔ جی دیکھیں جی، جیو پولیٹیکلی تو پاکستان کا تو نقشہ ہی ایسے ہے کہ یہ تو ایک راہداری بنی بنائی ہے۔ سینٹرل ایشیا، رشیا، چائنا، یہ سب انڈین اوشن کی طرف ایک رسائی جو ہے، شارٹسٹ رسائی جو ہے پاکستان کے تھرو ہے، اور پھر آگے اللہ کے فضل و کرم سے، خاص اللہ کا آپ کرم سمجھیے کہ ڈیپ پورٹس ہماری موجود ہیں، کراچی، گوادر، اور بھی ہو سکتی ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ پاکستان تو کافی دیر سے شاید یہ کوشش کر رہا تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اور بھی مسائل ہیں، یہاں پر بڑے پاورز کی رائیولری ہے، اور ابھی بھی ہمیں بڑا پھونک پھونک کے قدم اٹھانا پڑے گا۔ ہم ابھی بھی پل صراط پر ہیں، کیونکہ جس طریقے سے ہندوستان کو تیار کیا ہوا ہے چین کے خلاف امریکہ نے، اور امریکہ خود بھی سی پیک کے خلاف ہے، ہندوستان بھی سی پیک کے خلاف ہے، تو ہمیں بڑے احتیاط کے ساتھ یہ کام کرنا ہوگا، لیکن اچھے دل جمعی سے کرنا ہوگا، اور بالکل فیصلہ کن طریقے سے کرنا ہوگا کہ اب ہمارے پاس کوئی دوسری سوچ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم چین کے ساتھ حلیف ہیں، اور سی پیک ہماری جو ہے نا ہمارے معاشی معاملات کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہمیں چاہیے اپنے تعلقات ایران سے بہتر کریں، سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ بڑھائیں، اور ان کو یہ راستہ فراہم کریں، چین کو راستہ فراہم کریں، روس کو راستہ فراہم کریں، لیکن یہ بھی بتا دیں ہم ان سب کو کہ اس کو ہم کسی بھی طریقے سے فوجی راہداری نہیں بننے دیں گے، بس یہ اکنامک کوریڈور رہے گا۔ اور ہم امریکہ کو یہ بتائیں کہ اگر آپ کو جس بات کے خدشہ ہے آپ ہم سے بات کریں، ہم آپ کے جتنے آپ کے خدشات ہیں ان کو ہم دور کر دیں گے، اور یہ مہربانی کر کے ہندوستان کو کشمیریوں کے سر سے اتاریں، اور ہمارے پیچھے جو لگایا ہوا ہے اس سے آپ پرہیز کریں، تب جا کے یہ معاملہ ٹھیک ہوں گے، ورنہ امریکہ کو بھی اس علاقے میں سبکی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ، بہت ہی امپورٹنٹ انسائٹ ہم سے شیئر کر رہے تھے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نعیم خالد لودھی۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے وزیر اعظم کا جنون ہے پاکستان میں کنسٹرکشن ایکٹیویٹی بھرپور انداز سے چلے تو معیشت جو ہے وہ یقیناً تیز رفتاری سے فراٹے برتی ہوئی آگے بڑھے گی، اور اس کی باقاعدہ ماشاءاللہ ابتدا بھی ہوئی ہے۔ اسی دوران ان کا بڑا فوکس ہے کراچی کے بنڈل آئلینڈ پہ نیا جدید شہر بنے، اور راوی کنارے ایک بڑا جدید شہر بنے۔ آج ہم راوی کنارے جو جدید شہر بننے جا رہا ہے
कितना वो अब तक ख्वाब है और क्या इसमें कोई ताबीर नज़र आ रही है, ये हम पूछेंगे इस नए प्रोजेक्ट के सरबराह से छोटे से वक्त के बाद। इसमें ज़रा बराबर भी शक नहीं है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अनथक कोशिश रही है कि मुल्क में कंस्ट्रक्शन सेक्टर काम करना शुरू करे, इसमें बरक़ी रौ पैदा हो और यकीनन इसके असरात पैदा हुए हैं। इस अनथक मेहनत के नतीजे में पाकिस्तान में वाकई तामीरात का शोबा अब तेज़ी से काम करता नज़र आ रहा है। यही वजह है कि मुल्क में सीमेंट, स्टील, इससे मुंसलिका दूसरी सनतों की पैदावार में इजाफा हुआ है और उनकी तलब में भी रिकॉर्ड इजाफा हो गया है। इसी वजह से पाकिस्तान में रोज़गार के मौक़े पैदा हो रहे हैं और यकीनन एक बहुत अच्छा माहौल, जो माशी माहौल नज़र आता है, उसमें एक बड़ा हिस्सा है कंस्ट्रक्शन सेक्टर के मुतहर्रिक होने का। इसी से जुड़ा हुए हैं वज़ीर-ए-आज़म के 2 ख्वाबी मंसूबे, बड़े एम्बिशियस प्रोजेक्ट हैं, उनकी ख़ास तवज्जो का मरकज़ है। वो चाहते हैं कि लाहौर में दरिया रावी किनारे एक नया शहर, जदीद शहर तामीर किया जाए और कराची के बंडल आइलैंड में भी इसी किस्म का जदीद शहर तकसीम बनाए जाएँ। और उनके ख़्याल में अगर इन दोनों शहरों में, लाहौर में, कराची में, वहाँ पे रावी किनारे और कराची में बंडल आइलैंड पे अगर ये प्रोजेक्ट बनते हैं तो यह पाकिस्तान में न सिर्फ ये कि लाखों नौकरियाँ पैदा होंगी, मुलाजमतें पैदा होंगी, बल्कि पाकिस्तान की मईशत में एक बहुत बड़ा इससे बेहतरी आ सकती है, इसमें तब्दीली और इसमें बहुत ही बेहतरी का सामान पैदा हो सकता है। यकीनन इसके लिए गैर मुल्की सरमायाकारी की ज़रूरत होगी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इस पर कमर बस्ता नज़र आते हैं। और इस हवाले से हमने आपको इससे कबल कराची के बंडल आइलैंड प्रोजेक्ट का जिक्र किया था, अब लाहौर का रावी रिवर प्रोजेक्ट की हम आपके साथ बात कर रहे हैं, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म का ख्याल है कि ये उनके ख्याल में न सिर्फ ये कि पंजाब की मईशत के लिए, पाकिस्तानी मईशत के लिए गेम चेंजर साबित होगा। ये जो प्रोजेक्ट है ये 5 ट्रिलियन रुपए का प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट है 50,000 अरब रुपए का। जाहिर है इसमें प्राइवेट पार्टनरशिप आएगी, ये गवर्नमेंट तो नहीं करेगी, ये इन्वेस्टर्स को लेके आएंगे। और मैं समझता हूं कि इस प्रोजेक्ट के अंदर हमें बेहतरीन मौका मिलेगा। एक तो पाकिस्तान में पैसा जो पड़ा हुआ है, हम चाहते हैं कि वो इसमें इन्वेस्ट हो। 31 दिसंबर तक हमारे पास टाइम है कि हम उस पैसे को भी बीच में ले आए। ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए ये बेहतरीन प्रोजेक्ट, लोगों को, नौजवानों को रोजगार देने के लिए बेहतरीन प्रोजेक्ट। ये आसान प्रोजेक्ट नहीं है, इसके अंदर बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, रुकावटें आएंगी, मुश्किलात आएंगी, और मैं इसलिए हमारी टीम तैयार है, मैं पूरा इसको मॉनिटर कर रहूंगा। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर कह रहे थे कि लाहौर का रावी रिवर प्रोजेक्ट 50,000 अरब रुपए का मंसूबा है, 1 लाख एकड़ से ज़ायद रकबे फैला है। इस नए मॉडर्न शहर में तमाम सहूलियात मौजूद होंगी और दरियाए रावी की तजदीद नौ होगी। 46 किलोमीटर पर मुहित झील, 3 बैराज, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स, अर्बन फॉरेस्ट में 60 लाख दरख्त लगेंगे। रावी मंसूबे के लिए हुकूमत पंजाब ने अब रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी भी बना दी है और ये अपना काम भी कर रही है। अब इसको जानते हैं, इसकी मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं रावी रिवर डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन जनाब राशिद अजीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद अजीज़ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। ऐसी मालूमात हमें और हमारे नाजरीन को दीजिए जिससे लगे कि ये मनसूबा ख्वाब की लेवल से आगे बढ़ गया है, कहीं हकीकत की तस्वीर इसमें नज़र आ रही है। वो ऐसी मालूमात हमें बताइए राशिद अजीज़ साहब। बहुत कुछ हो चुका है इसके ऊपर। जब से हमने इसका आगाज़ किया है, 15 सितंबर को वज़ीर-ए-आज़म ने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी लाहौर में की और उसके बाद से इस प्रोजेक्ट के हवाले से हमने इसकी प्लानिंग, इसके बाकी और मलारजात, इसके डिज़ाइन और बहुत कुछ हमने करके अब हम इस मरहले के बहुत करीब पहुंच गए हैं कि हम इसको ज़मीन के ऊपर इसकी हकीकत को ट्रांसलेट करें। और वो वक्त दूर नहीं है कि इसकी झील का काम बहुत जल्दी आप देखेंगे कि उसका आगाज़ इंशाल्लाह हम कर रहे हैं। ये फरमाइएगा कि पाकिस्तानी मुझे बताया गया है कि बिजनेसमैन ग्रुप जो है उसने इब्तदाई दिलचस्पी ज़ाहिर की है और वो चाहते हैं कि वो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बने और इसके लिए कोई कॉन्क्रीट प्रपोजल्स सामने आए हैं। क्योंकि जाहिर है कि जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, और खैर पाकिस्तान की इन्वेस्टमेंट तो सबसे पहले ज़रूरी है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, उसके लिए का कोई माहौल बन रहा है, जब भी ये ख्वाब जो है ये हकीकत बनेगा, वरना ये ख्वाब का ख्वाब ही रह जाएगा। कामरान भाई, इसमें हमारी मुसलसल हर हफ्ते
پرائم منسٹر کے وہاں میٹنگز ہو رہی ہیں. ہم نے تمام انویسٹرز جو لوکل ہیں, گروپس ہیں, بزنس گروپس ہیں, ان کا کنسورشیم بنا ہوا ہے اور ایک ورکنگ گروپ تشکیل دیا گیا ہے جس میں کہ تمام سٹیک ہولڈر جتنے بھی ہیں جنہوں نے کہ پروجیکٹ میں بہت بڑا اہم کردار ادا کرنا ہے, ان کے ساتھ ہماری مشاورت کا عمل جو ہے وہ تقریباً ہر ہفتے روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہا ہے. اور ہم اس کے خد و خال کو اب اس ایسے مرحلے میں لے کے آ رہے ہیں جہاں پہ کہ یہ ایک ایگریمنٹس کی شکل بھی اختیار کر جائے گا, اور اس کے بعد ہم اس کی جو انویسٹمنٹ کا ایک پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہوگا. اس کے علاوہ ہم دسمبر میں ایک روڈیک انویسٹمنٹ کانفرنس بھی کر رہے ہیں اسلام آباد میں, جس میں لوکل انویسٹرز اور ہمارے اوورسیز انویسٹرز جو ہیں وہ بھی آن لائن اویلیبل ہوں گے. وزیر اعظم اس کو چیئر کریں گے, اور یہ تمام انویسٹمنٹ پیکج جو بھی ہے انویسٹرز کے لیے یہ اب ایک اپنے فائنل مرحلے میں جا رہا ہے انشاءاللہ. اچھا, یہ بتائیے گا کہ جب بھی ایسا ہوتا ہے, دنیا میں بھی ہوتا ہے, جب اس قسم کا میگا پروجیکٹ سامنے آتے ہیں تو اس پہ اعتراضات آتے ہیں, ان پہ تحفظات, ریزرویشن سامنے آتی ہیں, اور یہی کیفیت ہم یہاں پہ بھی دیکھ رہے ہیں. ہم نے احتجاج بھی دیکھا ہے, کلائمیٹ کے حوالے سے ایشوز آئے ہیں, وہاں کے جو رہائشی ہیں آس پاس کے ان کی احتجاج ہم نے دیکھا ہے. تو اس سے کیسے نبرد آزما ہو رہی ہے, کیونکہ پہلے تو آپ کو یہ سٹریم لائن کرنا ہوگا نا, یہ جو اعتراضات ہیں, یہ تحفظات ہیں, یہ جو احتجاج ہے. کامران بھائی, میں ایک چیز آپ کو کلیریفائی کر دوں, اور میرے خیال میں یہ تمام جو وہاں کے علاقے کے مکین ہیں ان کو بھی میں کلیریفائی کر دوں. دیکھیں, حکومت کا یہ جو منصوبہ ہے یہ ایک نئے شہر کے ساتھ ساتھ ایک عوامی فلاح کا منصوبہ بھی ہے. ایک نہر شہر کی تعمیر میں یہ ممکن نہیں ہے کہ وہاں کے جو مکین ہے, جو وہاں کے رہائشی ہیں, ہم ان کے مکانوں کو گرا دیں, ہم ان کو بے درخت کر دیں. یہ ممکن ہی نہیں ہے, اور ہمارے یہ پلان میں بھی نہیں ہے. یہ جو پروٹیسٹ ہے یا کچھ لوگوں کو گمراہ کیا گیا ہے, یہ بالکل ایک بے بنیاد ایک اس ایزمپشن پہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس پورے علاقے میں ہمارے ماسٹر پلان کے اندر یہ اس کی گنجائش ہے. ہم نے پہلے سے پلان کیا ہوا ہے. ہم کوئی ایک گھر بھی نہ گرائیں گے, نہ ہم اس کو لے رہے ہیں. جو اس کے انڈسٹریل ایریا, جس کو کہ آپ انڈسٹریل ایریا تو نہیں کہہ سکتے ہو, ایک چھوٹی چھوٹی انڈسٹریز لگی ہوئی ہیں, ان پہ کچھ قوانین کا عمل ضرور کیا جائے گا کہ جو ہمارے ان رولز, ریگولیشنز اور انوائرمنٹ لاز کے اندر آپریٹ کریں. مگر ہم کسی کو بے دخل نہیں کر رہے, کسی کا گھر نہیں لے رہے, اور لوگوں کو بلکہ ایک بہتر شہر پرووائڈ کرنے لگے ہیں. وہ جہاں رہ رہے ہیں ان کے ارد و گرد ماحول میں ایک ایسی چیز بننے جا رہی ہے کامران بھائی کہ جو آپ کو ایک دبئی کا خواب جو ہم کہہ رہے ہیں, ہم باقی دنیا کے بہترین شہروں میں اس کو شامل کر رہے ہیں. دریا جو اس کا دل ہے اس کو صاف کر رہے ہیں. تو لوگوں کے لیے ایک ایسا ماحول بن رہا ہے کہ یہ جو وہاں کے ریزیڈنٹ ہیں وہ سب سے پہلے اس سے بینیفٹ ہوئیں گے. تو اس لیے یہ کیا پلانز کیا ہیں کہ یہاں کے جو بلڈنگ ریگولیشنز ہیں یا کہ دوسرے جو ماسٹر پلان ہے, جو یہاں کے بائی لاز ہیں, وہ ایل ڈی اے سے مختلف ہوں گے؟ یہ اس پروجیکٹ کے یہ سارا خاکہ جو ہے اس کے لیے علیحدہ سے تجویز کیا جائے گا. بالکل کامران بھائی, بالکل ایسے ہی ہے. یہ ایل ڈی اے سے علیحدہ اتھارٹی بنانے کی جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ اس میں جب اب ایک جدید شہر جو لندن کے کینری وارف کی طرح ہو, سنگاپور کی طرح ہو, دبئی کی مانند ہو, اس کے جو قوانین ہیں, جو بلڈنگ رولز ہیں, اس کے اندر جو آپ نے تعمیرات کرنی ہیں, ان کو ہم اب انٹرنیشنل لیول پہ لے کے جا رہے ہیں. یہ وہ سکیل ہے جو پاکستان میں پہلے شاید نہیں ہوا, اور اس کے قوانین اور اس کے جو ایک اسپیسیفیکیشنز ایک علیحدہ سے ایل ڈی اے میں بھی موجود ہیں, پہلے سے کچھ چیزیں موجود ہیں, مگر ان کو ہم بہت بہتر اور ایک جدید قسم کے لاز کے تحت اس کو آپریٹ کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ جناب راشد عزیز, چیئرمین ریور راوی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس دوران نیوز ہیڈ لائن دیکھیں, جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی کے ساتھ واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں, تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا, کامران خان کے ساتھ.
सितंबर के आखिर में पाकिस्तान के हिज़्ब इख्तिलाफ की तमाम जमातें जुड़ी। ख़ास तौर पे एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के साथ जुड़ गए। जनाब नवाज शरीफ और जनाब जरदारी ने एक दूसरे का साथ देने के नए अहद किए। उनकी दूसरी नस्ल मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक दूसरे के साथ को आगे बढ़ाने का नया अहद किया और इस तरह से हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का एक बहुत मजबूत इत्तेहाद सामने आया और मुकाबले का आगाज हो गया। कल आईजी सिंध अगवा के मामले में इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद रियासत बमुकाबला अपोजिशन का सितंबर के आखिर से जारी मैच का पहला राउंड ख़त्म हो गया। नवाज जरदारी इत्तेहाद ने इस पहले राउंड में बेमिसाल सियासी महारत दिखाई, ज़बरदस्त चालें चली और पहला राउंड जीत लिया है। हर लिहाज से इसमें कोई दो राय नहीं है। फौजी रिपोर्ट की बुनियाद पर रेंजर्स और ISI के अफसरान के खिलाफ कार्रवाई को मुस्लिम लीग नून, PDM, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने बयानिए की फतह करार दे रही है। फौजी तहकीकात ने साबित कर दिया कि सिंध रेंजर्स और ISI इंतहाई गैर मुनासिब रवैये के मुर्तकिब हुए और इसके लिए ISPR का जारी शुदा बयान में बाकायदा इसकी पब्लिक एडमिशन मंजूर थी, इसका मौजूद थी और इसका खुला एतराफ़, अवामी एतराफ़ किया गया। और इसके साथ ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कहा कि हमने तो कहा था, हमारा बयानिया भी यही था और अब ये साबित हो गया। ये एक जो मियां नवाज शरीफ का बयानिया था उसकी एंडोर्समेंट हो गई। अगर मियां नवाज शरीफ ये डिबेट ओपन ना करते, अगर PMLN का ये नैरेटिव ना आता, ये रिपोर्ट भी ना होती, ये बात भी ना होती, इंक्वायरी भी ना होती। एक हमारे मौक़िफ़ की तायीद हुई है कि कम से कम ये एतराफ़ ज़रूर हुआ है कि ये वाक़या हुआ है। इस ISPR के रिलीज से ज़ाहिर होता है कि पुलिस के साथ जो कुछ हुआ, जो भी मीडिया ने रिपोर्ट किया, वो सारे का सारा दुरुस्त था। उसमें मुलव्वस लोगों ने जो भी कानूनी इख्तियारात थे उससे तजावुज़ किया। ये हमारे मौक़िफ़ की तायीद है। ये जो वाक़या है अनफॉर्चुनेटली ये उस बयानिए को सपोर्ट करता है जो मुस्लिम लीग नून या नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि हम एक ऐसी स्टेज पर आ गए हैं कि जहां पर हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज, कॉन्स्टिट्यूशनल रोल्स बहुत गुडमेड हो गए हैं। यकीनन ज़बरदस्त मुश्तरका हिकमत अमली थी जिसका नतीजा निकला और इसी हिकमत अमली का सबसे दिलकश पहलू ये है कि हम ये कह सकते हैं कि सियासी महारत की बेहतरीन इसमें जो मिसाल मौजूद है वो ये कि इस फौजी रिपोर्ट के आने से पहले, इस अवामी एतराफ़ से पहले ही पाकिस्तान के इस अहम मामले के अंदर हुकूमत सिंध पुलिस ने इसके मरकज़ी किरदार कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ख़िलाफ़ मज़ार कायद बेहुरमती केस को झूठा करार दे दिया था। कैप्टन सफदर को क्लीन चिट दे दी थी और कल हुकूमत सिंध के तर्जुमान ने बाकायदा इसकी तस्दीक की और सरकारी तौर पे कहा कि ये मामला ख़त्म हो गया, कैप्टन सफदर का इस मामले में कोई कसूर नहीं। पुलिस ने फैसला किया ये झूठी FIR और उसका जो कॉग्निजेबल पार्ट था पुलिस के लिए, उन्होंने उसको झूठा करार दे दिया कि वो कॉग्निजेबल मैटर नहीं है। ये वाली दरखास्त भी फारिग है जी, दाखिल दफ्तर। यस, इसमें तशवीश का पहलू भी है और यकीनन जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि ये एक मुश्तरका हिकमत अमली थी जिसके नतीजे में ये पूरी सूरत हाल सामने आई और एक सनसनीखेज़ इल्ज़ाम सामने आया था और जिसमें यह कहा गया था कि दरअसल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध पुलिस के सरबराह को अगवा किया गया और ये बात सबसे पहले नवाज शरीफ और मरियम के तर्जुमान जनाब मोहम्मद ज़ुबैर ने एक ऑडियो की सूरत में पेश की थी जिसमें उन्होंने खुल के कहा था, वाज़े तौर पे कहा था कि उनकी सोर्स सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह हैं। गोया कि मुराद अली शाह ने इसकी इब्तिदा की और इस पूरी हिकमत अमली के पहले प्लॉट को, पहले प्लान को, पहले हिस्से को एक्सिक्यूट किया जनाब मोहम्मद ज़ुबैर ने। जब ये बात आवाम के सामने और मीडिया के साथ ये शेयर की गई कि दरअसल IG सिंध को अगवा किया गया। मुराद अली शाह ने अभी मुझे कंफर्म किया है कि इन्होंने IG को, पहले सिंध IG पुलिस जो है उसको प्रेशर डालने की कोशिश की थी कि ये अरेस्ट के लिए भेजें। व्हेन ही रिफ्यूज टू डू दैट तो 4 बजे उन्होंने रेंजर्स ने किडनैप किया है। दिस इज़ व्हाट द चीफ मिनिस्टर टोल्ड मी, द वर्ड किडनैप। आई आस्क्ड हिम अगेन, ही सेड यस, ही वाज पिक्ड अप एंड टेकन टू द सेक्टर कमांडर्स ऑफिस where additional IG was also brought in and they were forced to issue orders.
اور یقیناً بہت ہی محتاط انداز سے بنی اس حکمت عملی کا پبلک فیس پاکستان مسلم لیگ نون کو رکھا گیا. اس کی پلاننگ اور اس کی تمام جو دوسرا اس کا جو ذہن تھا وہ یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی نے، مراد علی شاہ نے اور سندھ حکومت نے اپنی پاس رکھا. اور گو کہ اس سنسنی خیز انکشاف کے بعد کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے ان کو بتایا ہے کہ آئی جی سندھ کو اغوا کیا گیا ہے. جناب محمد زبیر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے بات ہوئی ہے اور وہ جلد حقائق سامنے لائیں گے. مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ کیونکہ پبلک فیس اس کا پی ایم ایل این تھی تو یہ بات جناب مراد علی شاہ اور نے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیڈرشپ کے پاس رکھی کہ اس کو پبلکلی بیان وہ کرے، اس کو ایکسیکیوٹ وہ کرے. اور اس پورے معاملے میں جب مراد علی شاہ نے اپنی پریس کانفرنس کی چند گھنٹوں کے بعد انہوں نے آئی جی کے اغوا کا ذکر بالکل نہیں کیا. شاہ صاحب کیا آئی جی صاحب اغوا ہوئے تھے؟ آپ کے حوالے سے کل پورے دن خبریں چلتی رہی ہیں. شاہ صاحب اس کا جواب تو دیں. آئی جی صاحب کیا اغوا ہوئے تھے؟ شاہ صاحب صرف یہ بتا دیں آئی جی صاحب اغوا ہوئے تھے. شاہ صاحب یہ بات انہوں نے صرف محمد زبیر سے کہی. محمد زبیر صاحب کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ آئی جی کے اغوا کے معاملے کو پبلک کے سامنے، میڈیا کے سامنے شیئر کریں اور بتائیں کہ ان کو یہ بات وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے ہی کہی تھی. مگر اس کو عوام کی سطح پہ پبلک کے سامنے، میڈیا کے سامنے کہنے کی ذمہ داری پاکستان مسلم لیگ نون کی تھی. اور اسی لیے محترمہ مریم نواز شریف خود اس سلسلے میں آگے آئیں اور اس بیانیے کو تقویت دی. وہ سیکٹر کمانڈر کے آفس میں لے جا کے کہا گیا کہ یہ اریسٹ آرڈرز ان کے اوپر سائن کریں. اور جب ان کو کہا گیا کہ اریسٹ آرڈرز پہ سائن کریں تو آئی جی صاحب آبویسلی گھبرا گئے. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے کہا آپ اریسٹ آرڈرز پہ سائن کر دیں، گرفتاری جو ہے وہ ہم رینجرز سے کروا دیں. اور جب ان سے اریسٹ آرڈرز پہ زبردستی سائن لے لیے گئے تو پھر ان کو کہا گیا اب گرفتاری بھی پولیس کرے گی. لیکن پولیس کے پیچھے یہ سب تھے جن کو لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، سب نے دیکھا ہے. جب کھیل جم گیا، وزیر اعظم، حکومت، ادارے دباؤ میں آ گئے تو پھر بھرپور انداز میں بلاول بھٹو زرداری میدان میں اترے. براہ راست مخاطب ہوئے، آرمی چیف کو مخاطب کیا، ڈی جی آئی ایس آئی کو مخاطب کیا، کہا الزامات لگائے، براہ راست الزامات لگائے اور کہا کہ تحقیقات کریں. کون تھے جنہوں نے ہمارا آئی جی کے گھر کا صبح سویرے 2 بجے کے بعد گھیراؤ کیا تھا؟ کون تھے وہ 2 لوگ جو آئی جی کے گھر میں گئے اور آئی جی کو کہاں لے کے گیا تھا؟ صبح 4 بجے. میں مطالبہ کرتا ہوں جنرل فیض سے، ڈی جی آئی ایس آئی سے، جنرل باجوہ سے جو چیف آف آرمی سٹاف ہے، اپنا ادارے کے آپ انویسٹیگیشن کرو. یقیناً ان الزامات نے، اس پورے ماحول نے ایک ایسے ماحول کو جنم دیا جس نے میڈیا میں ہلچل مچا دی. ماحول بنا، زبردست حکمت عملی چلی اور اس کے نتیجے میں گزشتہ 48 گھنٹوں میں ہم نے ڈرامائی ڈیولپمنٹ دیکھی. حکومت کا بیانیہ مسمار ہو گیا اور دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ سربلند ہو گیا. ان کے تمام الزامات درست ثابت ہوئے اور اسی پس منظر میں ایک جانب کیپٹن صفدر کو کلین چٹ دی حکومت سندھ نے. کہا گیا کہ ان کے خلاف ایف آئی آر جو ہے وہ فراڈ ہے. اس کے ساتھ ہی کہا گیا کہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا، ان پر کسی قسم کا کوئی الزام نہیں ہوگا. یہ کلین چٹ ملی کیپٹن صفدر کو اور اس کے 24 گھنٹے کے بعد فوجی تحقیقات کا نتیجہ سامنے آ گیا، ایک پبلک ایڈمیشن سامنے آ گیا، ایک بہت بڑا آئی ایس پی آر کا بیان سامنے آ گیا اور جس نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ یہ تمام الزامات جو تھے وہ یقیناً درست تھے. اس سے زیادہ بہترین ماحول اپوزیشن کے لیے کیا ہو سکتا تھا؟ اپوزیشن کی، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی مشترکہ یہ بہت بڑی کامیابی تھی. لیکن اس میں بھی ابھی حکمت عملی موجود ہے. بلاول بھٹو زرداری نے اعلانیہ اس ڈیولپمنٹ کو، آرمی چیف کے اس ایکشن کو تسلیم کیا، اس کو سراہا. پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے جناب نواز شریف نے بیڈ کاپ گڈ کاپ نے اس کو سراہا، کہا کہ یہ بہت زبردست کارروائی ہے، بہت اچھا کیا ہے. جناب نواز شریف نے اسی وقت اس کو مسترد کر دیا، ڈو مور کا کہا اور کہا کہ یہ رپورٹ ریجیکٹڈ. بلاول بھٹو زرداری ایک جانب تعریف کر رہے تھے، دوسری جانب جناب نواز شریف اس کو مسترد کر رہے تھے، مگر یہ ایک ہی سکے کے دونوں رخ تھے. یہ خوشخبری مل رہی ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف نے انکوائری بھی کیا
इंक्वायरी मुकम्मल हो चुका है और एक्शन भी लिया चुका है। इस स्टेप को हमें वेलकम करना चाहिए। इस किस्म से एक्शन से इदारों के इंटेग्रिटी में इजाफा होता है। ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पीटीआई के लिए भी एक बहुत बड़ी सियासी शिकस्त है और यकीनन सितंबर के आखिर से जब से ये कशमकश अपोजिशन पीडीएम और हुकूमत के दरमियान शुरू हुई है, ये इसका पहला हिस्सा है जिसके इख्तिताम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वज़ीर-ए-आज़म को बड़ी सियासी शिकस्त हुई है। गो कि वो इस पूरे मामले को एक कॉमेडी करार दे रहे थे, मगर लगा ये है कि उनके साथ एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो गई। उनको ये कहना महंगा पड़ गया कि दरअसल कॉमेडी थी, क्योंकि वो तमाम बातें जो कि इल्ज़ामात के तौर पर सामने आई थी उसकी बाकायदा एलानिया तस्दीक कर दी गई और इसके हवाले से कार्रवाई का आगाज़ भी कर दिया गया था। ये कॉमेडी ट्रेजेडी कैसे बन गई इमरान खान के लिए, पीटीआई के लिए, और इसको पूछेंगे, इसका जवाब हासिल करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब इमरान खान के बहुत ही करीब मोतमद काबीना के सीनियर रुकन और पीटीआई के सीनियर रहनुमा जनाब असद उमर हमारे साथ मौजूद हैं। असद साहब, ये फरमाइएगा कि ये सियासी माहौल में जो अभी डेवलपमेंट हुई है पिछले 24-48 घंटों के दौरान, यकीनन हुकूमत के लिए, रियासती इदारों के लिए इसमें बहुत ही शर्मिंदगी का माहौल पैदा हुआ है। लगता है कि पूरी काया पलट गई है। न सिर्फ ये कि कैप्टन सफदर को बाकायदा इस मामले से एब्जॉल्व कर दिया गया है, उन्हें क्लीन चिट मिल गई है, बल्कि ख़ुद अफवाज पाकिस्तान ने इस बात का इजहार किया है और इसका पब्लिक एडमिशन किया है कि ISI और रेंजर्स के हुकाम ने यकीनन इन अल्फाज में नहीं कहा गया मगर इसकी तरदीद नहीं की गई है कि जो IG अगवा बयानिया था वो कहीं दुरुस्त था और जिसकी वजह से अब ये तादीबी कार्रवाई की गई है। पूरी तौर पे ये बहुत ही शर्मिंदगी का माहौल है रियासत के लिए, क्या कहेंगे आप? देखिए, इसके अंदर दो मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तो ये कि जो अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया तो जो फैसला हमने सुनने में आया, क्योंकि हम तो सुन ही रहे हैं, हम उसके अंदर बराह रास्त तो हमारी कोई शिरकत है नहीं, उसमें इख्तियारात का तजावुज़ किया गया और उन्होंने ऐसे फैसले किए जो अच्छे फैसले नहीं थे और इसी वजह से सर्जनिश भी हुई और उन्होंने फैसला किया। लेकिन मेरे ख्याल में रियासत ने तो बेतहाशा एहसास ज़िम्मेदारी का इजहार किया है। इसके अंदर फौरी तौर के ऊपर नोटिस भी लिया गया, तहकीकात भी हो गई, फैसले भी सामने आ गए। लेकिन क्या कायदे आज़म के मज़ार की जो बेहुरमती की गई, क्या वो उससे ज़्यादा बड़ा वाक़या नहीं था? क्या सारे पाकिस्तान के मीडिया ने नहीं देखा? क्या पाकिस्तान की जुडिशरी ने नहीं देखा? क्या IG सिंध साहब, मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपने नहीं देखा कि एक शख्स जो है जंगला फलांग कर, ऐसा नहीं कि गलती से चला गया, जंगला फलांग कर वो जाता है, कायदे आज़म बानिए पाकिस्तान, फादर ऑफ द नेशन की कब्र के ऊपर कूदता है, उछलता है, सियासी नारे लगाता है। मैं IG साहब से पूछना चाहता हूं कि अगर वो वालिद साहब, आपके वालिद साहब की कब्र होती, अगर वो हयात नहीं है, या आपके दादा की कब्र होती, तो आपका क्या रिएक्शन होता? क्या पाकिस्तान की कौम को खामोश हो जाना चाहिए? लेकिन असद भाई, आपके इन सवालों के जवाब आ चुके हैं। जवाब बिल्कुल क्लियर आ गया है कि बिल्कुल कैप्टन सफदर ने कोई जुर्म नहीं किया, कोई इल्ज़ाम उनके खिलाफ सही नहीं, जो FIR उनके खिलाफ दर्ज कराई गई फ्रॉड थी और ये तमाम दाखिले दफ्तर कर दिए गए। हुकूमत सिंध का सरकारी ऐलान हो गया है, सरकारी फैसला हो गया है, ये चीज़ अपनी जगह तय हो गई। दूसरी जानिब ये कि जो बयानिया सामने आया था, इंतहाई मोहलिक, उसमें इंतहाई संगीन तरीन इल्ज़ाम IG के अगवा का, उसकी भी तरदीद हमें नज़र नहीं आई है। उस प्रेस रिलीज़ में जो कि कल ISPR की जानिब से सामने आया, उसमें कहा गया कि अफसरान ने अपनी हुदूद से तजावुज़ किया और उनके खिलाफ एक्शन किया जाएगा। तो वो बयानिया भी अभी तरदीद नहीं हो सकी है और इस तरह से तमाम सवालों के जवाब मिल गए हैं और जो जवाबात हैं वो बहुत ही संगीन सिमत की जानिब इशारा कर रहे हैं। देखिए, ये कामरान भाई, इस किस्म के जो मामलात होते हैं ना, वो फिर फैसला जो है वो बयानात से नहीं होता, वो फिर तारीख खुद लिखती है। और पाकिस्तान की कौम ने जो देखा है वो हम भूल नहीं सकते, मैं तो कम से कम भूल नहीं सकता। और मुझे यकीन है कि कायदे आज़म से मोहब्बत करने वाला, इश्क रखने वाला कोई पाकिस्तानी जो है उसको भूल नहीं सकता। दूसरी जो आप इसकी जो बात करें वो भी कमाल की बात है। ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट इस वक्त तक मेरे सामने तो सिर्फ एक है चीफ मिनिस्टर सिंध का, और वो ये है कि जो भी हुआ उस दिन रात को या सुबह के वक्त वो कानून के मुताबिक था। तो मुझे तो बहुत सारे सवाल आते हैं इस तहकीकात के ऊपर भी कि अगर चीफ मिनिस्टर सिंध जो कह रहे हैं, जो चीफ एग्जीक्यूटिव है उस सूबे के, जो पुलिस तो है ही है, उनको रिपोर्ट कह रहे थे असद भाई, ये कह रहे थे, ये उन्होंने 19 अक्टूबर को कहा, लेकिन अब जो हुआ है 10 नवंबर को वो ये कि ये FIR फ्रॉड है,
یہ کیس کچھ نہیں ہے، زیرو الزام ہے، کمپلیٹ ابزالو ہے. حکومت سندھ نے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، ایف آئی آر داخل دفتر کر دی گئی ہے. اور وہ صورتحال جس کو وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جو بیان بنایا گیا جب یہ واقعہ ہوا تھا 19 اکتوبر کا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ کامیڈی ہے، یہ دراصل آپ کے لیے ٹریجڈی ثابت ہو رہی ہے. سر وہ جیسے میں نے کہا کہ وہ جو ہوا آئی جی والا اس کے اوپر میں کامنٹ کر چکا ہوں، لیکن دیکھیں میرا اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ ایف آئی آر جس نے لکھی اس نے ٹھیک لکھی یا نہیں لکھی، وہ ایک ریلیونٹ شخص ہے. میرا اس میں کیا انٹرسٹ ہے؟ میرا انٹرسٹ اپنے ملک کے محسن اعظم کے اندر ہے. میرا انٹرسٹ جو ہے وہ بانی پاکستان کے اندر ہے. مجھے اس کے مزار کی حرمت کی فکر ہے، کیونکہ اگر ہم نے یہ کرنے دیا تو ہم پیغام کیا بھیج رہے ہیں پاکستان کو؟ کس قسم کی یہ بے حس قوم ہے جو اپنے محسن اعظم کی تکریم کا خیال نہیں کر سکتی. میرے خیال میں یہ معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے. میری اگر آپ ذاتی رائے پوچھیں، ابھی تک آپ نے اس چیپٹر کی آخری جو سٹوری ہے نا وہ دیکھی نہیں ہے. یہ اتنی آسانی سے قائد اعظم کے ساتھ کوئی کر دے اور وہ آسانی سے نکل جائے. کامران بھائی پاکستانی اتنے بھی بے حس نہیں ہوئے. چلیں دیکھ لیں گے آگے چل کے جب اس پورے چپخلچ کا اگلا چیپٹر لکھا جائے گا اس میں کیا ہوتا ہے. اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. تھوڑی دیر میں ہم آپ سے اپنے جو آج کی جو کووڈ کی سچویشن ہے، جو کرونا کی صورتحال ہے، این سی او سی نے اس سلسلے میں آج جو احکامات دیے ہیں، جو فیصلے کیے ہیں، اس پہ آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم لیتے ہیں کمرشل بریک جس میں ہم موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے ایک دوسرا تصویر کا دوسرا رخ حاصل کریں گے اور اس کا ایک آزاد تجزیہ حاصل کریں گے. ہماری گفتگو جاری رہے گی چھوٹے سے وقفے کے بعد. اپوزیشن حکومت میں جاری چپخلش میں حکومت کو ابتدائی شکست. پہلا راؤنڈ پی ٹی آئی حکومت ہار گئی. وزیر اعظم عمران خان کے لیے یقیناً ایک مشکل سیاسی گھڑی ہے، لیکن بہرحال اس پورے پس منظر میں یہ بات تو طے ہے کہ فوج نے ثابت کر دیا کہ وہاں پہ شفاف احتساب کا نظام ہے. ملٹری جسٹس پوری قوت سے اس کی جھلک دیکھی گئی ہے. ایکسٹراڈنری اس کا اظہار ہوا ہے اور یقیناً فوج نے ایک بہت ہی بولڈ قدم اٹھایا. چیف آف آرمی سٹاف نے جب انہوں نے تسلیم کیا کہ آرمی آفیسرز کے ساتھ اس معاملے میں انہوں نے اپنی حدود سے تجاوز کیا، انتہائی غیر مناسب رویہ رکھا، ان کو اس حوالے سے سزا دینے کا فیصلہ کیا گیا، اس کا اعلان کیا گیا. یقیناً یہ ایک بہت بڑا قدم ہے، گو کہ اس کا بہت بڑا سیاسی نقصان ہوا ہے حکومت کو اور بہرحال اداروں کے لیے بھی ایک مشکل گھڑی ہے، مشکل پوری صورتحال ہے. لیکن اس پوری کیفیت کا ایک آزاد تجزیہ حاصل کرتے ہیں. ہمیں جوائن کر رہی ہیں پاکستان کی سینئر نیوز اینالسٹ، نیوز اینکر محترمہ نسیم زہرا. بہت بہت شکریہ نسیم زہرا صاحبہ. بگ ڈے فار اپوزیشن. یقیناً بہت ہی شادمان ہے اپوزیشن، بہت ہی خوش ہے کیونکہ پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران نہ صرف یہ کہ ان کا اینٹی گورنمنٹ نیریٹو صحیح ثابت ہوا ہے بلکہ انسٹیٹیوشنز کے خلاف جو الزامات لگائے وہ بھی صحیح ثابت ہوئے اور اس کے ڈیفینس میں اس کے اگینسٹ جو کچھ کہا گیا تھا کیپٹن صفدر یا اس پورے ماحول کے خلاف وہ سارا مسمار ہو گیا. گویا کہ بہت ہی ڈیسائسو کامیابی حاصل ہوئی ہے اس فیز میں کم از کم پی ڈی ایم کو، پی ایم ایل این کو اور پیپلز پارٹی کو. جی میرا خیال ہے کہ اس میں کامران صاحب کہ میں اس کو اس طرح ایک میجر کوئی وکٹری یا ڈیفیٹ نہیں، ایک واقعہ تھا جس میں کہ بڑی کلیئر ایک چیزیں عیان تھیں اس میں. وہ تو پھر اب کس طرح کس نے کھیلا، میڈیا نے کیا کیا، پارٹ آف دا میڈیا واٹ ور دے ڈوئنگ، حکومت کیا کہہ رہی تھی، وہ سب کے سامنے تھا. یہ حقائق تھے جو بڑے اس وقت بھی کلیئر تھے. اور جو اہم ڈیولپمنٹ ہے اس وقت یہ ہے کہ آرمی چیف نے جو اس وقت کہا کریں گے انہوں نے کیا، کر کے دکھایا. اور کوئی جونیئر لیول نہیں، 2 بریگیڈیئر لیول لوگ ہیں، آفیسرز ہیں جن کے خلاف ایکشن لیا گیا ہے اور بھی لیا جائے گا. تو اگر آپ وہ قانون آپ نے یقیناً پڑھا ہوگا جو کہ قائد اعظم کے مزار کو بیسکلی ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ کس طریقے سے وہاں بیہیویئر ہو، اگر آپ قانون پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں لکھا ہے کہ ایک یعنی فرام فائن ٹو امپریزنمنٹ، یعنی پورا ایک اسپیکٹرم ہے. اور ہم جیسے لوگ تھے، آئی واز ون آف دوز جس نے ٹویٹ کیا تھا بڑا سخت کہ ایک سزا دینی چاہیے، کیونکہ میں نے پڑھا تھا سزا کیا ہے کہ بھئی آپ فائن کریں، یہ کریں. جی یہی بات ہے نا نسیم، دیکھیے کہ یہی پوائنٹ ہے نا، کیونکہ یقیناً یہ ایک پولیٹیکل ٹسل تھی، یہ پولیٹیکل کانفرنٹیشن تھی. ایک نیریٹو تھا ایک نیریٹو تھا اپوزیشن کا
اور آپ نے دیکھا کہ اس کے اینڈ گیم میں کیپٹن صفدر کو تو کلین چٹ مل گئی، ان کی ایف آئی آر فراڈ ہو گئی، ان کے خلاف کوئی الزام نہیں ہے، اور اب ان کو بالکل اس پورے کانفرنٹیشن میں جو ابھی آپ نے کہا کہ ان کے خلاف تو سزا بھی ہو سکتی ہے، جو ریلیٹڈ ریگولیشنز ہیں، جو لاز ہیں، تو مگر ہوا کیا کہ ان کو تو کلین چٹ مل گئی، اور دوسری جانب سے جو الزامات لگے تھے وہ بالکل صحیح ثابت ہو گئے. تو پورا جو اسپیکٹرم تھا ایلیگیشنز کا اور جو نیریٹو تھا جو کہ پی ڈی ایم کا، پیپلز پارٹی کا، پی ایم ایل این کا، وہ تو منوان صحیح ثابت ہوا. تو بہرحال یہ ایک پولیٹیکل ڈیفیٹ ہے نا پی ٹی آئی کی. جی دیکھیں کامران صاحب، دو تین چیزیں. ایک تو یہ کہ سزا ہونی چاہیے تھی، لیکن سزا کی نوعیت کیا ہونی چاہیے تھی وہ بھی ایک سوال ہے جس پر ہم فوکس نہیں کریں. بات یہ کہ فائن بھی ہو سکتا تھا، ایف آئی آر کرتا، جو بھی، لیکن اس کو اتنا بھاری برکم کیا اس وقت لگا کہ کوئی جیسے ان کے خلاف پوری ایک آپ نے یعنی کہ آپ نے تو چڑھائی کر دی نا دو اداروں نے، اور اس پہ بڑا اچھا کیا آرمی چیف نے ایکشن لیا. لیکن اگر آپ حکومت پر آئیں اور پی ڈی ایم پر آئیں تو اگر آپ سیاسی طور پہ دیکھیں تو حکومت نے یہ بات کی، اور آپ نے جو دکھایا پرائم منسٹر صاحب نے کہا یہ تو مجھے جوک لگتا ہے، وہ تو جوک الٹا ہو گیا نا، وہ بالکل ٹھیک ہے بات. نواز شریف صاحب جو اتنا اس کو رد کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، مطلب دیکھیں نا یہ سوال ہے کہ اچھا کس نے آرڈر دیا، اگر آرڈر دیے بغیر کر لیا تو پھر غلط ہے. اور بلاول بھٹو آپ دیکھیں نا، وہ تو ہی از ون آف دا ویری کی پیپل ان پی ڈی ایم. بلاول بھٹو نے تو تعریف کیا، ایکسپٹ کیا ہے. نواز شریف صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ ان کی تو کہیں یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کا معاملہ تو نہیں ہے، سیاست تو نہیں ہے، کیونکہ بہرحال پہلے دن سے آپ نے دیکھا کہ محمد زبیر نے کہا کہ انہیں چیف منسٹر نے کہا کہ آج آئی جی کو کڈنیپ کیا گیا، لیکن اور کہا کہ آپ جا کے میڈیا میں یہ بتا دیں. اور جب سی ایم سے پوچھا گیا ان کی اگلی پریس کانفرنس میں تو انہوں نے اس پہ ایک لفظ نہیں کیا. تو کہیں یہ اس پارٹ آف دا اسٹریٹجی تو نہیں ہے کہ آپ پبلک فیس ہیں اس پوری اسٹریٹجی کے اور ہم اس کے پیچھے رہیں گے، کیونکہ بہرحال ان کی حکومت ہے، جس قسم کی پوزیشن پی ایم ایل این لے سکتی ہے پیپلز پارٹی تو وہ افورڈ نہیں کر سکتی. تو اٹ از اسٹریٹجی، ایک حکمت عملی ہے نا، انٹیلیجنٹ حکمت عملی ہے، میں تسلیم کرنا چاہیے. دیکھیں نا کوئی چھوٹی سی بات ہے کہ بلاول بھٹو کہیں کہ جی ہمیں اتنی ایکسٹریم پہ نہیں جانا چاہیے کیونکہ ایکسٹریم سے پھر پرابلم ہوتے ہیں، ہم نے بیٹھ کے بات کرنی ہے. دیکھیے میرا خیال ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اندر خانے پی ڈی ایم میں ڈیبیٹ چل رہی ہے. اگر آپ پی ایم ایل این کے لوگ لیں، کچھ ہیں جو کہتے ہیں بالکل وہ جو نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی نام لیتے ہیں یہ وہ، کچھ ہیں جو تھوڑا سا ہمارے پروگرامز میں اتنے آئے ہیں جنہوں نے کہا ہے. مگر آپ یہ بتائیں وہ میجر جو کہ انپریسیڈنٹڈ ایکسٹراڈنری ملٹری جسٹس کا ایگزامپل سیٹ کی آرمی چیف نے، پی ایم ایل این لیڈرشپ میں کوئی تو کہتا کہ تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمارے زخموں پہ مرہم رکھا ہے. نواز شریف نہ کہتے، مریم کہتی، شاہد خاقان کہتے، احسن اقبال کہتے، خواجہ آصف کہتے، ایک تو کوئی کہہ دے. نہیں میرا خیال ہے کہ جی آپ نے جیسے کہا نا کہ بھئی اپنی ایک یہ اکنالج تو کیا نا. خواجہ آصف نے کیا کہا؟ خواجہ آصف نے کہا کہ جی یہ جو نواز شریف صاحب کی شکایت ہے اگر یہ پبلک کر دیں تو وہ شکایت ختم ہو جائے. میرا خیال ہے آؤٹ رائٹ کنڈیم نہیں کیا. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ نواز شریف صاحب پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، چاہے لندن بیٹھے ہیں چاہے لاہور میں بیٹھے ہوں. تو یہ جو باقی لوگ ہیں وہ ٹپ ٹو کر کے وہ تھوڑا سا بات تو وہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی اب آپ بیٹھ کے ڈسکشن بھی کرنی ہے، بٹ وہ آؤٹ رائٹ اپنے پولیٹیکل لیڈر کو نہیں دکھا سکتے. اور پی ٹی آئی جو ہے، پی ٹی آئی کے پرائم منسٹر سے لے کے ان کے جو منسٹرز ہیں، آپ کو تو معلوم ہے کتنا ہنسی ٹھٹا کر رہے تھے اس پہ کہ کیا بے وقوفوں والی بات ہے، کیا سلی بات یہ. تو وہ ان کے لیے یہ یو نو اٹس ویری امبیرسنگ. بہت شکریہ محترمہ نسیم زہرا ہمارے ساتھ موجود تھی. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان کا بہت اہم موضوع ہے کورونا بے قابو ہو کے پھیل رہا ہے. اب حکومت کو اقدامات کرنے پڑ رہے ہیں. ریکمنڈ کیا گیا ہے کہ فوری طور پہ سیاسی اجتماعات پہ، مذہبی اجتماعات پہ، سماجی اجتماعات پہ پابندی لگائی جائے. اسکول کالجز کو کھلا رکھنا ہے یا بند رکھنا ہے، اس پہ فوری طور پہ فیصلہ کیا جائے. کیا حکمت عملی ترتیب دی جا رہی ہے؟ جناب اسد عمر ہمیں دوبارہ جوائن کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. تشویش کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، مگر حیرت کی بات نہیں ہے کہ پاکستان کے طول و عرض میں بھی کرونا کی دوسری لہر جنگل کی آگ کی طرح سے پھیلتی نظر آ رہی ہے. اس کے اثرات نمایاں ہیں، کیسز بڑھ رہے ہیں، مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہے
हॉस्पिटल्स में भी अब दबाव में इजाफा हो रहा है और अमवात की तादाद भी बढ़ रही हैं। पिछले एक हफ्ते में 10,611 केसेस, 154 अमवात रिपोर्ट हो चुकी हैं, यानी औसतन यौमिया 1,515 नए मरीज सामने आ रहे हैं। रोज़ाना 22 लोग कोरोना की वजह से मौत के मुंह में चले गए हैं। 3 महीनों बाद इन्फेक्शन रेट अब 5% पर आ गया है। हर लिहाज से पिछले 2 महीनों में ये आदाद-ओ-शुमार 2 गुने या 3 गुने हो चुके हैं। बहुत ही तशवीश की बात है, इंतहाई तशवीश की बात है कि सिर्फ कल और परसों कोरोना ने 44 अफराद की जान ले ली और पाकिस्तानियों को इसकी परवाह नहीं है, फ़िक्र नहीं है। बहुत ही अफसोस के साथ लगता है कि हमारे लोग एहतियात करने के लिए तैयार नहीं है, मास्क पहनने के लिए तैयार नहीं है, समाजी फासले मुकर्रर रखने के लिए तैयार नहीं है। यही वजह है कि हालात अब तेज़ी से काबू से बाहर होते नज़र आ रहे हैं। इन्हीं बिगड़ते हालात के पेश नज़र आज NCOC के इजलास में फैसले हुए हैं। अब मज़ारात, थिएटर और सिनेमाघर को फौरी तौर पर बंद किया जाएगा। इसका ऐलान हो गया है। अवामी इज्तिमात पर पाबंदी की तजवीज़ है, यानी कि जो सियासी जमातों की इस वक्त इज्तिमात हो रहे, तो यह ऐसा लगता है कि हुकूमत हो या अपोजिशन हो, जैसे कि पूरे मुल्क में इलेक्शन का सा समय है जो कि नज़र आ रहा है। जबकि हाई रिस्क एरिया में कोरोना पाबंदियाँ कहा जा रहा है कि इसमें मज़ीद सख्त किया जाएगा, इसको लॉकडाउन किया जाएगा उन इलाकों में, मखसूस इलाकों में जहाँ से ये केसेस रिपोर्ट होंगे। ये जो सिफारिशात हैं NCOC की, ये पहुँचेंगी जब इसका बड़ा इजलास होगा NCC का, और फिर वहाँ पे मज़ीद फ़ैसले होंगे, जिसमें ज़ेर गौर ये मामला भी है कि क्या तालीमी इदारों को इसी अंदाज में जारी रखा जाए। और पंजाब में जो फ़ैसला हुआ है कि वहाँ पे मौसम सरमा की तातीलात नहीं की जाए, क्या मौजूदा हालात इस बात का तकाजा करते हैं कि इस पर नज़रसानी की जाए। इस हवाले से 16 नवंबर को वफाकी वज़ीर और सूबाई वज़ीर तालीम के साथ इस बारे में फ़ैसले किए जाएंगे, और यकीनन जिसमें मौसम सरमा की तातीलात के मामलात भी शामिल हैं। अब इस पूरी कैफियत पर बात करते हैं और इसकी मज़ीद और स्पेसिफ़िक मालूमात हासिल करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब असद उमर, वफाकी वज़ीर बराए मनसूबा बंदी और इंचार्ज हैं, लीड करते हैं पाकिस्तान के NCOC को। बहुत बहुत शुक्रिया असद उमर साहब। क्या हम कह सकते हैं कि काबू से बाहर हो रहा है कोरोना पाकिस्तान के तूलो अर्ज में? देखिए कामरान भाई, जिस तरह आपने शुरू में अपने इब्तिदाइये के अंदर कहा कि ये अफसोसनाक है, ये हैरत अंगेज नहीं है, ये हमें पहले नजर आ रहा था कि हम किस तरफ जा रहे हैं। बदकिस्मती से एक पाकिस्तान के अंदर तासुर ये फैल गया। बाकी तमाम दुनिया तो कहती है कि पाकिस्तान ने अच्छे फैसले किए और कौम ने भी उसके अंदर मदद की, मीडिया ने बड़ा एक ज़बरदस्त किरदार अदा किया, NCOC ने अपना काम किया, और उसकी वजह से अल्लाह ताला के फजलो करम से हम काबू पाने में कामयाब हो गए। लेकिन पाकिस्तानियों ने कुछ लगता है ज़हनी तौर पे ये फैसला कर लिया कि हमारे करने की कोई ज़रूरत कुछ भी नहीं है। इसीलिए ये देखते हुए जो हालात हमें नज़र आ रहा था कि जो बदएहतियाती शुरू हो गई है, हमने कामरान भाई पहली दफ़ा 12 अक्टूबर को NCC जो मीटिंग हुई, तो यानी उससे 1-2 दिन पहले को 10 अक्टूबर के करीब NCOC ने ये फैसला किया कि हमें ये तजवीज़ देनी चाहिए कि जो बड़े इस वक्त पब्लिक गैदरिंग्स हो रही हैं, जिसके अंदर सियासी जलसे सबसे बड़े हैं, उनके ऊपर पाबंदी लगाई जाए। 12 अक्टूबर को NCC मीटिंग के अंदर इसके ऊपर फैसला नहीं हो सका, क्योंकि तमाम जो लोग थे वो ऑन बोर्ड नहीं थे। सिंध ने कहा कि इसके ऊपर बाहर के ऊपर जो मुकामात होते हैं उसका कोई इतना ख़तरा नहीं होता, तो ना किया जाए। फिर उसके बाद हमने नवंबर के पहले हफ्ते में दोबारा कोशिश की इसके ऊपर, और दोबारा नहीं हुआ। सिंध ने अभी भी यही कहा कि कोई अददी रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, और नतीजा क्या हो रहा है। लेकिन जब हमने आपने ये सब एग्जाम्पल्स दिए हैं, बिल्कुल सही होंगी ये एग्जाम्पल, यकीनन हैं सही ये। लेकिन देखें, प्राइम मिनिस्टर तो कौम के लीडर हैं, ये मिशल राह उनको पकड़नी है, उन्हें लोगों को रास्ता दिखाना है। जिस अंदाज से वो खुद ये बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं, जब में गफ़ीर उनके सामने खड़े होते हैं, वो एक बार भी नहीं कहते कि यार मास्क ही पहन लो। ये खुद एक बड़ी गलत एग्जाम्पल जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने सेट की है इस मामले में, जबकि उनको तो इसकी एक बेहतर मिसाल पेश करनी चाहिए थी। उन्हें अस खुद इस पर इसकी मुखालफत करनी चाहिए थी और इसकी हौसला शिकनी करनी चाहिए थी, ना कि ये कि दसियों हज़ारों लोगों के जमे गफ़ीर उनके सामने होते हैं, कोई आदमी मास्क नहीं पहना होता, उनके स्टेज पे कोई मास्क नहीं पहना होता, और फिर ये सारा रवा दबा होता है, तो फिर पूरी कौम कैसे एक्ट करेगी। वज़ीर आज़म ने 12 अक्टूबर की NCC में भी इस तजवीज़ को सपोर्ट किया। उन्होंने जो नवंबर के पहले हफ्ते में इजलास हुआ उसमें भी सपोर्ट किया,
اور اگر آپ کو یاد ہو کہ شروع میں جلسے کیے تھے تو بڑا دباؤ تھا یہاں سے تحریک انصاف کی طرف سے کہ ہم بھی جوابی جلسے کریں، لیکن وزیر اعظم نے کہا کہ نہیں، اس سے وبا کے پھیلاؤ میں نقصان ہو سکتا ہے، اور ہم نے شروع میں نہیں کیے۔ لیکن جب دوسری سیاسی جماعتوں نے یہ ماننے سے انکار کر دیا تو یہ بھی آپ پریکٹیکل بات، آپ شاید تھیوریٹیکل جو بات کر رہے ہیں وہ صحیح ہو، لیکن پریکٹیکلی یہ ممکن نہیں ہے کہ سارے پاکستان کی سیاسی پارٹیاں جو ہیں جلسے کر رہے ہیں، جلسے عمومی نہ ہوں، جلسے یہ ہوں کہ تحریک انصاف عوام میں مقبولیت کھو بیٹھی ہے اور اس کو حکومت کو اٹھا باہر پھینک دینا چاہیے اور تحریک انصاف گھر پہ بیٹھی رہے۔ تو اس لیے میں پھر ایک دفعہ تمام، آج بھی ہم نے اپیل کی ہے، میں نے خود بھی ٹویٹ کی اور آپ کے ذریعے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ تمام نیشنل قومی جو لیڈرشپ ہے تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بیٹھیں اور فیصلہ کریں۔ اگر اپوزیشن کو کوئی غلط فہمی ہے کہ ان کے جلسے کرنے سے جو ہے حکومت گر جائے گی، یہ ان کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، حکومت نہیں گرنے والی۔ یہ فرمائیے گا، اچھا اب اس کیفیت کے اندر جس میں پچھلے 2-3 ہفتوں میں 2-3 گنا ہمارے یہاں مریض بھی بڑھ گئے ہیں اور افسوس کی بات ہے اموات بھی بڑھ گئی ہیں، انفیکشن ریٹ بھی بڑھ گیا ہے، اوورآل ہسپتالوں کی کیا کیفیت ہے سب بھائی؟ اس وقت دیکھیں ہسپتالوں کے اندر عمومی طور پہ تو مریض لینے کی ظاہر کیپیسٹی بہت ہوتی ہے، لیکن جو مشکل چیز ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم کرٹیکل کیئر کے لیے جو ہمارے مریض آتے ہیں کورونا سے ریلیٹڈ، ان کو ہم کتنوں کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں اور وہ کتنے ہیں، یعنی وہ لوگ جن کو آکسیجن کی ضرورت ہے۔ وہ 3 مختلف ہم کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، لو فلو، ہائی فلو آکسیجن یا وینٹیلیٹر، لیکن اس کی مجموعی اگر ہمیں تعداد لے لوں، وہ نمبر جو ہے آج سے کوئی 2-3 ہفتے پہلے جو ہے 400-450 تھا، اور آج وہ نمبر جو ہے وہ 1100 سے زیادہ جا چکا ہے۔ تو بڑی تیزی سے اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور پچھلی دفعہ 1100 سے 3000 کا سفر جو ہے وہ ہم نے کل 3 ہفتے کے اندر طے کیا تھا۔ تو یہ بہت ہی چند ہفتوں کے اندر انتہائی خطرناک صورتحال ہو سکتی ہے۔ اگر ہم نے یہ فیصلے جلد نہ کیے تو خدا نخواستہ پھر ایسی صورتحال پیدا ہوگی کہ لوگوں کا روزگار چھنے گا۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی معیشت، یہ فارمولا جو ابھی آپ جس کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں کہ معیشت کو بچانا ہے، یہی فارمولا تھا جو کارگر ثابت ہوا جب پیک تھا کرونا کا، دنیا نے اس کو سراہا بھی، تو یقیناً یہ تو ہم ایک بار اپلائی کر بھی چکے ہیں، اب اس میں تو ہم مزید اس کو مزید سمارٹ بنا سکتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور آپ دیکھیں کہ اس کا فائدہ جو ہے لاکھوں لوگوں کی روزگار بحال ہوئی اور پاکستان کی معیشت نے ریکوری شروع کی۔ اس کا میرے خیال میں میڈیا کے اندر جتنا اچھا آپ نے کوریج کیا ہے شاید اور کسی نے بھی نہیں کیا۔ یہ کتنا افسوس ہوگا کہ یہ سب کچھ جو ہے، میرا یہ سفر جو ترقی کا شروع ہوا ہے، یہ رک جائے، یہ پٹری سے اتر جائے معیشت، اس لیے کہ ہم وہ چیزیں جن کا روزگار سے کوئی تعلق نہیں تھا، جن کا معیشت سے کوئی تعلق نہیں تھا، ہم ان کے اوپر قدغن لگانے کے لیے تیار نہ ہوں۔ اور یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے کہ اس وقت ایک بہت بڑی کانگریگیشن جو ہے ڈیلی بیسس پہ ہو رہی ہے تعلیمی اداروں میں، اسکول، کالجز، اور یقیناً بہت ضروری بھی ہے، بہت ہی حساس فیصلہ تھا، اور اب یہ کیفیت پیدا ہو گئی ہے جس کی طرف بار بار ہم اظہار کر رہے ہیں جس کا، تو کتنی آپ فکرمند ہیں؟ این سی او سی ہماری جو ہے وہ کتنی فکرمند ہے، کتنی تشویش میں ہے، اور یہ کیا ٹچ اینڈ گو کیس ہے کہ اسکول کھلے رہیں یا بند کر دیے جائیں؟ اچھا، ہماری آج ہم نے این سی او سی کی صبح کی جو میٹنگ تھی اس میں شفقت محمود صاحب کو جو وزیر تعلیم ہے ان کو بھی بلایا تھا، اور ان کو ہم نے دکھایا کہ تعلیمی اداروں کے اندر بھی بڑی تیزی سے جو ہے وبا کا پھیلاؤ ہمیں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ہم نے جو ان کو تجویز کی ہے، اور پیر کے دن 16 تاریخ کو انہوں نے یہ میٹنگ بلائی ہے، تمام صوبائی وزراء تعلیم کو بلایا جا رہا ہے، اور وہاں پہ تجویز یہ رکھی جا رہی ہے کہ کیونکہ اگلے 2-3 ماہ سب سے زیادہ خطرناک ہیں، تو سردیوں کی جو چھٹی ہے وہ موسم سرما جو ہے اس کو ذرا جلدی کر لیا جائے شروع، اور تھوڑی جو عام طور پہ جتنی ہوتی ہے اس سے زیادہ تعطیل کی جائے، اور تاکہ بچوں کی تعلیم کا حرج نہ ہو تو گرمیوں کی جو چھٹیاں ہوں گی اس کو ذرا چھوٹا کر دیا جائے، کیونکہ اس وقت وبا کا خطرہ جو ہے وہ کم ہوتا ہے، ہو سکتا ہے اس وقت تک ویکسین بھی آ جائے، لیکن اگر نہ بھی آئے تو اس وقت ذرا خطرہ کم ہوتا ہے اس وبا کا، تو بچوں کی تعلیم کا بھی حرج نہ ہو، اور ابھی جو خطرہ وہ بھی ہم اس کو روک سکیں۔ یقیناً ذرا یہ بھی فرما دیجیے گا کہ ہماری این سی او سی کی کتنی نگاہ ہے جو ویکسین سین ہے اس وقت دنیا کا؟ پاکستان میں بھی ٹرائلز ہو رہے ہیں، ظاہر ہے کہ فائزر کا اناؤنسمنٹ آیا ہے، دوسری بھی آنے والی ہیں، ہماری ٹیک کیا ہے؟ ہم کتنی اپنی تیاری کر رہے ہیں؟ ہم کتنے ابریسٹ ہیں ان تمام ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے؟ کیونکہ بہرحال چاہے فائزر کی نہ ہے لیکن دنیا میں دوسری اب جو اس سلسلے میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، چائنیز ویکسین ہمارے یہاں اس کے ٹرائلز ہو رہے ہیں، اس پر ہماری نگاہ کتنی ہے؟
آج کی جو میٹنگ تھی اس میں آج ایک ایجنڈا آئٹم یہ بھی تھا بڑی تفصیل کے ساتھ ویکسین کی جو صورتحال جو ہے گلوبل ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے اس کے بارے میں بھی اور جو پاکستان میں ہم تیاری کر رہے ہیں اس کے بارے میں بھی تجزیہ کیا گیا اور اس کے بعد ہم نے فیصلہ یہ کیا تھا کہ وزارت صحت جو ہے وہ ایک تفصیلی پریس ریلیز بھی نکالے گی کیونکہ لوگ اس وقت وہ اناؤنسمنٹ کے بعد سے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے ویکسین کے لیے. میں 7-8 دنیا میں ویکسینز ہیں جو ایڈوانس سٹیجز آف ڈیولپمنٹ کے اندر ہیں. جیسے آپ نے کہا اس میں چائنیز ویکسین کا تو پاکستان کے اندر ٹرائل کے اندر بھی ہم اس کے اندر شرکت کر رہے ہیں. لیکن میں اس کی لب لباب آپ کو بتا دوں کہ یہ ہے کہ اس وقت تک جو صورتحال ہے اللہ سے بہتر کر دے لیکن اس وقت تک جو صورتحال ہے تو ہمارے ماہرین کا یہ خیال ہے کہ ویکسین ڈیولپ ہو کے پاکستان جیسے ممالک کے اندر بڑی تعداد کے اندر وہ ہمیں مل جائے یہ اگلی گرمیوں سے پہلے مشکل نظر آتا ہے. تو اس وقت تک ہم نے اس طریقے سے فیصلے کرنے ہیں کہ اگلے کم سے کم 6-8 ماہ ہم نے اس وبا کے ساتھ زندگی گزارنی ہے. بہت بہت شکریہ جناب اسد عمر ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.